وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. روایت صحیح الجامع کی 6405، بندہ جو غسل کرتا ہے جمعہ کے دن جلدی آتا ہے، پیدل آتا ہے، امام کے قریب ہو کے بیٹھتا ہے، غور سے سنتا ہے، کوئی لغو بات نہیں کرتا. روایت کے الفاظ سنیے گا، کان لہ بکل خطوتی عمل سنة اجر صيامها وقيامها. جتنے قدم وہ اٹھا کے گھر سے نکل کے مسجد میں آیا جمعہ پڑھنے، لیکن ان شرطوں کے ساتھ، غسل کیا، مسجد آیا، پیدل آتا ہے، امام کے قریبوں کے بیٹھا، غور سے سنا، کوئی لغو بات نہیں کی، ہر اٹھنے والے قدم پہ ایک سال کے روزے اور ایک سال کی نماز کا اجر اس کے نام اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے.